बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ यासिर रशीद और आप मेरा व्लॉग देख रहे हैं। नाज़रीन, आज के दिन पाकिस्तानी सियासत में बहुत अहम डेवलपमेंट्स हुई हैं। उन डेवलपमेंट्स के बाद पाकिस्तान का सियासी मंजरनामा क्या होगा, ये एक बुनियादी सवाल है। मुआशी भूंचाल जो इस वक्त पाकिस्तान के अंदर मच चुका है, इससे निकलने के लिए कोई हल पाकिस्तानी हुकूमत के पास मौजूद है, ये दूसरा अहम सवाल है। तीसरा सवाल ये कि पाकिस्तानी अवाम के ऊपर इस वक्त जो अजाब मुसल्लत हो चुका है, पाकिस्तानी अवाम के पास आने वाले दिनों में रिलीफ के इम्कानात हैं या उन पर मुआशी बोझ मजीद बढ़ने वाला है, ये इस पे बात होगी। उसके अलावा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए आज अच्छी खबर क्या है, उस पर बात होगी। इत्तेहादी जमातों ने पाकिस्तानी हुकूमत के ऊपर जो प्रेशर बिल्ड किया है, उस प्रेशर के मुकाबले में वफाकी हुकूमत ने इकदामात क्या उठाए हैं, उसके ऊपर बातचीत होगी। लेकिन इस वक्त आप पाकिस्तान का एक सर्वे करवाएं, उस सर्वे में पाकिस्तानी अवाम से सवालात पूछे जाएं, मोहतात सर्वे हो, एग्जेजरेशन उसके अंदर शामिल ना हो, तो आपको जवाब ये मिलेगा कि पाकिस्तान के अंदर अमीर लोगों की भी कमर इस वक्त टूट चुकी है। पाकिस्तान में अगर अंदाजा लगाएं कि फीकस आमदन एक गरीब की कितनी होनी चाहिए, एक मजदूर की कितनी होनी चाहिए कि उसका गुजर बसर हो सके, तो वो तकरीबन 54,000 एक मजदूर की उजरत हो तो वो पाकिस्तान में अपना गुजारा कर सकता है। बसूरत दीगर पाकिस्तान के हालात उसकी जिंदगी के मुवाफिक नहीं है। आज आके हमारे वजीर खजाना ने एक मुफस्सल प्रेस कॉन्फ्रेंस की है। उस प्रेस कॉन्फ्रेंस में उन्होंने आदाद व शुमार बताए हैं, तकाबुली जायजा बयान किया है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत के साथ। लेकिन सवाल यह बनता है कि जब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की मुआशी टीम बैठा करती थी, हम्माद अजहर आते थे, शबर जैदी आते थे, दीगर लोग आते थे, असद उमर आते थे, वो तकाबुली जायजा बयान करते थे, आदाद शुमार बयान करते थे, तो उस वक्त की अपोजिशन जमातें जो इस वक्त हुकूमत के अंदर मौजूद हैं, उनकी तरफ से एक साफ जवाब दिया जाता था कि आम शख्स के जहन में ये फिगर्स की समझ नहीं पहुंचती। आम शख्स ये नहीं जानता कि तकाबुली जायजा क्या होता है। आम शख्स को नहीं पता कि ज़र मुबादला के ज़खायर क्या होते हैं। आम शख्स को नहीं पता कि रेमिटेंसेस में इजाफा क्या होता है। आम शख्स को नहीं पता कि करंट अकाउंट डेफिसिट क्या होता है। आम शख्स को नहीं पता कि तजारती खसारे से लेके बैरूनी खसारा क्या होता है। आम शख्स को नहीं पता कि आपने कितने कर्ज हासिल किए और आम शख्स को नहीं पता कि आपने कितने कर्जों की वापसी की है। आम शख्स को अगर पता है तो उसे यह पता है कि घी की कीमत क्या है, मुखालिफ दौर में क्या थी और आपके दौर में क्या है। आम शख्स को अगर वाकफियत है तो उसे यह पता है कि अदरक की जो कीमत है वो 6 सेंचुरियां मुकम्मल कर चुकी है। आम शख्स को अगर पता है तो उसे यह पता है कि फलों की कीमतें आसमान से बातें कर रही हैं। आम शख्स को अगर पता है तो यह पता है कि सोयाबीन की बरवक्त फराहमी ना होने के बावजूद मुर्गी की कीमत में किस हद तक इजाफा हो चुका है, गोश्त की कीमत में किस हद तक इजाफा हो चुका है। आप आ जाके वही बैंड डाल रहे हैं, वही तमाम चीजें अवाम को बताने की कोशिश कर रहे हैं। आपको माजी में नहीं पता था कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत क्या बताती रही, तब आपका बयानिया कुछ और होता था। अब हुकूमत तब्दील हुई, आप तो आए थे 3 माह की हुकूमत करने के लिए, आप तो सिर्फ कुछ तरामीम करने आए थे और तरामीम के बाद आपने आम इंतखाबात की तरफ जाना था। लेकिन फिर आपको यह अकल सूझ आई कि हम इंतखाबात की तरफ नहीं जाएंगे, हम तवालत देंगे हुकूमत को और मईशत को बेहतर करेंगे। यह आपने मईशत को बेहतर किया कि पाकिस्तान में ज़र मुबादला के ज़खायर तारीख की कम तरीन सतह पर पहुंच गए। और आज हमारे वजीर खजाना बबांगे दोहल बैठ के यह बातें कर रहे हैं कि इस नहज तक पहुंचाने में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का हाथ है। वो ये कहते हैं कि इमरान नियाजी को आईना दिखाना चाहता हूं। अब वो मौका है कि अवाम आपको आईना दिखाना चाहती है। आप डरते हैं इंतखाबात में जाने से कि आपके पास नैरेटिव मौजूद नहीं है। आप ये कहते हैं कि अब भी हम इंतखाबात में जाने को तैयार हैं, इलेक्शन कैंपेन हमारी जारी है। तो सवाल यह बनता है कि 7 से 8 माह के अंदर आप जो नैरेटिव नहीं बना सके, आप 7 हफ्तों में क्या नैरेटिव बना पाएंगे? आप क्या अदलिया के खिलाफ कैंपेन चलाएंगे? क्या ऑडियो लीक्स की भरमार करेंगे? क्या इस तरीके से अवाम को रागिब कर लिया जाएगा? क्या आटे के थैले अवाम में बांटेंगे या अवाम को मुफ्त प्याज की फरहमी यकीनी बनाएंगे? किस तरीके से सोने की कीमत को नीचे लेके आएंगे? किस तरीके से घी की पैकेट इस्तात में लाएंगे एक आम आदमी के? आपने मुतवस्सत तबके को रौंद के रख दिया और वो गरीब तबका बन गया। अब आपको डर यह है कि इंतखाबात में गए तो पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा में मुंतखब हुकूमत बन जाएगी और उसके बरक्स जब आम
انتخابات ہوں گے تو یہاں سے قومی اسمبلی کی نشستیں نکالنا ہمارے لیے مشکل ہو جائے گا. بلائیے میاں صاحب کو کہ آئیں وطن واپس آئیں اور وطن کی بھاگ دوڑ سنبھالیں, وطن واپس آئیں اور عوام کو اپنی طرف راغب کریں, وطن واپس آئیں اور پھر گجرانوالہ والی کوئی کمپین چلائیں اور مخالف نیریٹو لا کے عوام کے سامنے رکھیں کہ عوام آپ کی طرف راغب ہونے کی کوشش کرے. پاکستان کو معاشی دیوالیہ پن کی نہج تک کسی اور نے نہیں پہنچایا, آپ نے پہنچایا ہے. باور کروانے کی بارہا کوششیں کیجئے, 1000 بار عوام کو بتانے کی کوشش کیجئے کہ اس نہج تک پہنچانے میں پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین عمران خان کا ہاتھ ہے, لیکن عام آدمی نہیں مانے گا. آپ کے ٹکٹ لینے کے لیے دیکھتے ہیں کہ کون کھڑا ہوگا. یہ ٹکٹس کی بندر بانٹ پاکستان تحریک انصاف کرے گی, آپ کے پاس امیدوار کے لیے کوئی آنا بھی گوارا نہیں کرے گا. عوام یہ سب کچھ دیکھتے ہیں, اوورسیز پاکستانیز بھی دوسری جانب دیکھتے ہیں, آپ کی جانب نہیں دیکھتے. آج 3 مارچ کو اوورسیز پاکستانیوں کو ووٹ دینے کے حق کے حوالے سے جو سماعت ہوئی اس میں آپ سے جواب طلبی ہوئی ہے. کیا جواب دیں گے؟ کیا نشستوں کو مخصوص کر دیں گے کہ صرف اتنی نشستیں دیں گے؟ کیا اس سے اوورسیز پاکستانی آپ کی جانب مائل ہو جائیں گے؟ کیا ریمیٹنسز میں اضافہ ہو جائے گا؟ ابھی تو سٹاف لیول کا معاہدہ ہوا ہے آئی ایم ایف کے ساتھ. سٹاف لیول کے معاہدے کے بعد آئی ایم ایف نے اپروول دے دی, تو جتنی کمرشل بینکس کی تفصیلات آپ نے آئی ایم ایف کو دی ہیں تو اس قرض میں بھی آپ کو 6% شرح سود ادا کرنا پڑے گا. کہاں سے ادا کریں گے؟ کس کو گروی رکھوائیں گے؟ عام عوام کو گروی رکھوا دیں گے؟ کیا نئے پیدا ہونے والے بچے کی نبض کے اوپر ہاتھ رکھ کے یہ بتائیں گے کہ تم اتنے لاکھوں کے مقروض ہو, کیا تم اس گھٹن زدہ حبس زدہ معیشت کے اندر اپنی سانس لے سکتے ہو یا نہیں لے سکتے؟ یہ ہے آپ کی پالیسی. اس طریقے سے آپ پاکستان کو چلانا چاہتے ہیں. پاکستان تحریک انصاف کے لیے اچھی خبر یہ کہ نظر بندی کے جو احکامات تھے وہ تمام ہائی کورٹ نے معطل کر دیے, کارکنان واپس آئیں گے. میں پہلے دن سے یہ بات کر رہا تھا کہ پاکستان تحریک انصاف کو تحمل مزاجی کا سامنا کرنا چاہیے, سپریم کورٹ کے اندر جو کیس لگا ہوا ہے اس کا انتظار کرنا چاہیے, اس کے بعد جیل بھرو تحریک کا آغاز کرنا چاہیے. لیکن بالآخر جیل بھرو تحریک بھی کسی حد تک ان کی کامیاب رہی, اور اب جیل بھرو تحریک سے انہوں نے اپنا ارادہ تبدیل کر کے مہنگائی مکاؤ مارچ کے لیے جلسے جلوس کرنے کا فیصلہ کر لیا ہے. سوچئے کہ لوگ اگر سڑکوں پر نکل آئے, سوچئے کہ یہ عام شخص اس وقت جو مارکیٹ کے اندر رلتے پھر رہے ہیں, سوچئے کہ وہ تنخواہ دار طبقہ جس کی پوری نہیں پڑ رہی, سوچئے کہ باہر سے پیسہ بھجوانے کے باوجود بھی یہاں بسنے والوں کے حالات پاکستان کے موافق نہیں ہو پائے. سوچئے کہ اگر ایک ہفتے کے اندر آپ نے مہنگائی کی شرح میں 41% اضافہ کر دیا ہو, اور ابھی آئی ایم ایف کے ساتھ ڈیل ہونے کے بعد آپ نے مختلف سیکٹرز کے اندر سبسڈی کو ختم کرنا ہے, محصولات میں اضافہ کرنا ہے, پاکستان کی جی ڈی پی کو بڑھانے کی کوشش کرنی ہے, ترقیاتی منصوبوں کو کم کرنے پہ زور دینا ہے, تو کیا کریں گے؟ مخالفین کے اوپر پھر سے مقدمات مزید بڑھائیں گے؟ کیا ان کو عدالتوں میں گھسیٹیں گے اور اسے اپنا پولیٹیکل نیریٹو بنائیں گے؟ کیا اس طریقے سے ملک پاکستان کو آگے چلانے کی کوشش کریں گے؟ نہیں چل پائے گا. میں نے کل بھی یہ بات کی تھی کہ ملک چلانا تو دور کی بات, محلے کی نکر پہ بنی ہوئی دکان تک نہیں چلا سکتے آپ ساہوکار ماضی میں ہوں گے, آپ معیشت چلاتے رہے ہوں گے, لیکن موجودہ نظام میں آپ کی عقل و فہم و فراست ماند پڑ چکی ہے, پست ہو چکے ہیں آپ کے عقل, آپ کی ذہن, آپ کی تمام تر اختراع ختم ہو چکی ہے, اور آپ اس نہج تک پہنچ چکے ہیں کہ آپ بیٹھے ہیں ہاتھ پر ہاتھ دھرے منتظر فردا کیے ہوئے کہ کوئی آئے جو اس ملک کا نظام سنبھال سکے, کوئی آئے جو ہمیں ایک نیا بیانیہ دے سکے, کوئی آئے جو ہمیں نئی سیاست میں جنم لینے کا موقع دے سکے, کوئی آئے جو ہمارے جبے پہ لگے ہوئے داغ کو ختم کر سکے. لیکن کوئی نہیں آئے گا. عوام کی حمایت حاصل کرنی ہے تو اب بھی اپنی پالیسیوں پہ نظر ثانی کرنا ہوگی, لیکن وقت کم ہے. کتنی نظر ثانی کر لیں گے؟ کتنا مزید بوجھ ڈال لیں گے؟ آپ کے لیے لمحہ فکریہ ہے, اور اسی لمحے آپ کو سوچنا چاہیے. آج صدر مملکت نے 30 تاریخ کا اعلان کر دیا ہے پنجاب کے اندر انتخابات کا. پنجاب میں الیکشن کمیشن نے 30 سے 7 مارچ کی تاریخ صدر مملکت کو بھجوائی تھی, اور ترجیحاً یہ بھی بات کی تھی کہ اتوار کا دن منتخب کر لیا جائے. تو پھر 30 اپریل کو انتخابات کے لیے پنجاب میں تاریخ کو مقرر کر دیا گیا صدر مملکت کی جانب سے. اب الیکشن کمیشن کی جانب سے گورنر خیبر پختونخوا سے رابطہ کیا گیا. گورنر خیبر پختونخوا کچھ تاریخ دیں گے, ان تاریخوں میں سے الیکشن کمیشن پھر تاریخیں واپس گورنر کو بھجوائے گا, اور گورنر پھر حتمی تاریخ کا اعلان کرے گا, اور یوں انتخابات خیبر پختونخوا میں بھی ہو جائیں گے.
لیکن یہ کس حد تک سوٹ کریں گے 13 جماعتوں کو؟ 13 جماعتیں مل گئیں، بیانیہ ایک بنا لیا، اب انتخابات میں بیانیے مختلف بنانے ہیں۔ پاکستان مسلم لیگ نون پاکستان پیپلز پارٹی کے مد مخالف بنائے گی، بی این پی آپ کے مخالف ہو چکی تھی اور آپ کو یہ لگا کہ بی این پی نے جب راہ فرار اختیار کرنے کی سوچ لی ہے تو آپ نے آج ان کا گورنر بنا دیا۔ ایم کیو ایم آج تک آپ سے رام نہ ہو سکی اور ایم کیو ایم ابھی بھی تحفظات کا اظہار کر رہی ہے، اور ایم کیو ایم نے یہاں تک کہہ دیا کہ پیپلز پارٹی نے ہمارے ساتھ باریک کام کیا ہے۔ کتنے اتحادیوں کو منا لیں گے؟ انتخابات تو کروانے پڑیں گے، اور انتخابات کروانے کے بعد آپ جس نہج تک پہنچیں گے اس کے بعد شاید آپ کا پاکستان میں بھی گزارا مشکل ہو۔ لیکن 30 اپریل کے حوالے سے جو قانونی سکم تھا 90 دن کے اندر انتخابات کروانے کا، وہ تو 14 اپریل کو تاریخ ختم ہو رہی تھی، 30 اپریل تک جو لے کے گئے ہیں۔ تو آئین کی روح میں اگر ایک صحیح کام کرنے کے لیے آپ کو وقت کو آگے بڑھانا پڑے تو وقت کو آگے بڑھایا جا سکتا ہے، لیکن پھر یہاں پر سوال پیدا ہوتا ہے کہ اگر یہاں سے وقت کو آگے بڑھایا جا سکتا ہے تو قومی اسمبلی کے انتخابات میں وقت کو پیچھے نہیں لایا جا سکتا۔ شاید اتحادی جماعتوں کے لیے موقع ہے کہ پنجاب اور خیبر پختونخوا کے اس گرداب سے نکلتے ہوئے، اس کنویں سے نکلتے ہوئے آل اوور پاکستان اگر انتخابات کا اعلان کر دیں تو شاید کوئی نیریٹو مل جائے اور ساکھ بچانے کا موقع مل جائے۔ مجھے دیجیے اجازت، اللہ نے کے بعد۔